تمام عالم اسلام کو رجب المرجب کا مہینہ بہت بہت مبارک ہو۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رجب اللہ کا مہینہ ہے، شعبان میرا مہینہ ہے، اور رمضان میری امت کا مہینہ ہے۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب رجب المرجب کا مہینہ شروع ہوتا تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس طرح دعا فرمایا کرتے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبانا وبلغنا رمضانا، یعنی اے اللہ ہمارے لیے رجب اور شعبان کے مہینوں میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان کا مہینہ نصیب۔